تھلا پانی آ جگہ تک کہ بڑی پیار ہوئی جیت بھی لیول آنی پی لال لال سنگھ دسنے بھی ہوں وہ بڑی جگہ تیار ہونی رہی پانی فرائی کرنی نے ٹھنڈ پیڈ ہے نا ہے زمین جی جڑی تیار ہوئی یہ چیک کری سکنے یہ اٹھو کہ اتنے جی پانی ہوئی ہلے ہلے تھوڑا جہا رہی اسی اسی ٹریکٹر کا کام جو ہے وہ کمپلیٹ ہوئی اسی اتنا کہ ٹریکٹر کھبنا پوا جتنے ٹریکٹر تھوڑا جہا تقریباً دو گا لگا اسی اتوں پانی شروع ہونا اسے دیکھا تھا یہ ساری پڑھائی ہوئی یہ پتھر بھی ہے انہیں کسی ہینڈل لانا پینا جگہ پکی کرنی پہنی اچھا ٹرک سے بھی جانا کہہ رہا کہ بڑا پتھر ہے ایسا اس سائڈ بکلین جڑا ہے وہ پڑھائی کرنی پی یہ لگی جی
ਇਸ ਸਾਈਡ ਤੱਕ ਲਾ। ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਖੁੱਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਦੋਸਤੋ ਜਦ ਵੀਡੀਓ ਲੰਬੀ ਹੋਈ ਸੀ ਲਾ ਕੇ